السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ احباب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہمارا لیسن نمبر 16 ہے اور پیج نمبر ہمارا 22 ہے۔ آج کے اس لیسن میں ہم یاء مدہ پڑھیں گے۔ لیسن نمبر 10 میں ہم نے الف مدہ پڑھا اور لیسن نمبر 14 میں ہم نے واو مدہ پڑھا، اور آج ہم لیسن نمبر 16 میں یاء مدہ پڑھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ یا کسر ای، با یا کسر بی، تا یا کسر تی، سا یا کسر سی، جیم یا کسر جی، حا یا کسر حی، خا یا کسر خی، دال یا کسر دی، ذال یا کسر ذی، را یا کسر ری، زا یا کسر زی، سین یا کسر سی، شین یا کسر شی، صاد یا کسر صی، ضاد یا کسر ضی، طا یا کسر طی، ظا یا کسر ضی، عین یا کسر عی، غین یا کسر غی، فا یا کسر فی، قاف یا کسر قی، کاف یا کسر کی، لام یا کسر لی، میم یا کسر می، نون یا کسر نی، واو یا کسر وی، ها یا کسر هی، همزه یا کسر ای، یا کسر یی۔ تو یہ آج کا ہمارا لیسن نمبر 16 تھا اور یاء مدہ ہم نے پڑھی۔ نیکسٹ لیسن کے اندر ہم یاء مدہ کی ایکسرسائز کریں گے اور اس کا سٹاپ ساؤنڈ دیکھیں گے کیسے کرتے ہیں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔